إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورة الحج کی ایک آیت میں نے آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں اپنے بندوں سے مخاطب ہو کر فرمایا کہ اے ایمان والو، رکوع کرو، سجدہ کرو اور اپنے رب کی عبادت کرو. وَفْعَلُوا الْخَيْرِ، اور ہر بھلا کام کرو. لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت، بندگی اور خصوصیت کے ساتھ نماز کا حکم دیتے ہوئے، نماز کے بعد اللہ تعالیٰ نے ہر قسم کی بھلائی اور ہر قسم کے خیر کے کاموں کے کرنے کی تلقین فرمائی. کہا وَفْعَلُوا الْخَيْرَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، ہر بھلا کام کرو. خیر، یہ ایک لفظ عام، ایک لفظ عام ہے، اس کے اندر ہر بھلائی، ہر نیکی، ہر اچھا کام آ جاتا ہے. حضرات، زندگی میں مجھ سے اور آپ سے جو خیر کے کام مطلوب ہیں، ان میں سے ایک بہت بڑا خیر کا کام یہ ہے کہ ہم زندگی میں ضرورت مندوں کے کام آئیں. ہم جہاں بھی جیتے ہیں، جس محلے میں، جس بستی میں، جہاں بھی ہم جیتے ہیں، ہمارے ارد گرد اور ہمارے اطراف بہت سارے ضرورت مند ہوتے ہیں، جن کی مادی ضرورتیں بھی ہوتی ہیں، مانوی ضرورتیں بھی ہوتی ہیں. کوئی بھوکا ہے جسے بھوک مٹانے والے لقمے کی ضرورت ہے، کوئی پیاسا ہے جسے پیاس بجھانے والے گھونٹ کی ضرورت ہے، کوئی برہنہ ہے جسے تن ڈھانکنے والے کپڑے کی ضرورت ہے، کوئی بیمار ہے جسے علاج اور دوائی کی ضرورت ہے، کوئی پریشان حال ہے جسے تسلی کے دو بول کوئی بولے اس کی ضرورت ہے، کسی کو کسی اچھے مشورے کی ضرورت ہے، کسی کو کسی اچھی رہنمائی کی ضرورت ہے. الغرض، لوگوں کی ضرورتیں متنوع ہوتی ہیں، انگنت ہوتی ہیں، لاتعداد ہوتی ہیں. شریعت نے اپنے ماننے والوں کو، قرآن اور حدیث نے مسلمانوں کو اس بات کی تلقین کی ہے کہ زندگی میں خود غرض بن کے مت جیو. میں اور میری ضرورت اور بس، میں اور میرے بیوی بچے اور بس، ایسا خود غرض انسان یہ ایک مثالی مومن ہو نہیں سکتا ہے. ہم اس امت کے افراد ہیں جس امت کی صفت ہی یہ بتائی گئی، اخرجت للناس، لوگوں کی رشد و ہدایت، لوگوں کی بھلائی کے لیے برپا کی گئی امت ہے. جب ہم اخرجت للناس والی امت کے فرد ہیں، تو اپنی اور اپنے بیوی بچوں کی فکر کے ساتھ ساتھ معاشرے کے جو ضرورت مند ہیں، ان کی ضرورتوں کی فکر کو لیے جین بھی یہ باقاعدہ مومنانہ کردار ہے، بلکہ اخلاق نبوت میں سے ہے. حضرات، معاشرے کے ضرورت مندوں کی مختلف ضرورتوں میں ان کے کام آنا، یہ اتنی بڑی نیکی ہے، اتنی بڑی نیکی ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نیکی کو جہاد سے تشبیہ دی ہے. مجاہد ہے وہ شخص،
مجاہد ہے وہ شخص جو معاشرے کے ضرورت مندوں کے کام آتا ہے. آپ نے فرمایا, بخاری کی حدیث ہے, السائی علی الارملۃ والمسکین کالمجاہد فی سبیل اللہ, مسکینوں کی ضرورتیں پوری کرنے والا, معاشرے کی بیواؤں کا خیال رکھنے والا, کالمجاہد فی سبیل اللہ, اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے کی مانند ہے. اور اس ضرورت, اس صفت کو جو ضرورت مندوں کے جو شخص کام آتا ہے, اس صفت کو نفلی عبادت سے افضل قرار دیا گیا ہے. ایک شخص نفل نماز پڑھ رہا ہے, نفل عبادت کر رہا ہے, اور ایک شخص کسی ضرورت مند کی ضرورت کو پورا کرنے میں لگا ہے, اللہ تعالیٰ کے پاس یہ دوسرا شخص جو بندوں کی ضرورتوں کی تکمیل میں لگا ہے وہ زیادہ محبوب ہے, زیادہ پیارا ہے. چنانچہ مشہور حدیث ہے, پیارے نبی نے فرمایا, لَأَنْ أَمْشِيَ مَعَ أَخٍ فِي حَاجَةٍ أَحَبُّ إِلَيَّ مِنْ أَنْ أَعْتَكِفَ فِي هَذَا الْمَسْجِدِ الشَّهْرَا. پیارے سے امام البانی نے حسن قرار دیا اس حدیث کو. پیارے نبی فرماتے ہیں, میں اپنے کسی بھائی کے ساتھ اس کی ضرورت پورے کرنے کے لیے دو قدم چلوں, میں اپنے کسی ضرورت مند بھائی کی ضرورت کی تکمیل کی سمت قدم بڑھاؤں, یہ مجھے محبوب ہے اس مسجد نبوی میں بیٹھ کر ایک مہینہ اعتکاف کرنے کے مقابلے میں. دیکھ رہے ہیں آپ, ضرورت مندوں کی ضرورت کا احساس کرنا اور ان کی ضرورتوں کو پورا کرنا, اعتکاف, وہ بھی مسجد نبوی کا اعتکاف اور ایک مہینے کی مدت کا اعتکاف. کہا کہ کسی ضرورت مند کی ضرورت کے لیے لمحہ بھر چلنا, چند منٹوں کے لیے چلنا, چند گھنٹوں کے لیے جانا, مسجد نبوی کے ایک مہینے کے اعتکاف سے بہتر ہے, افضل ہے. اس سے بڑی بات اور کیا ہو سکتی ہے؟ اور یہ کتنی عظیم صفت ہے, اس کو سمجھنے کے لیے اس سے بڑا حوالہ اور کیا دیا جا سکتا ہے؟ حضرات, یہ جو صفت ہے لوگوں کی ضرورتوں میں ان کے کام آنا اور ان کی ضرورتوں کی تکمیل کرنا, جب ہم دوسروں کی ضرورت میں کام آتے ہیں, ہمیں خود اس کا کتنا فائدہ دنیا اور آخرت میں ملتا ہے جانتے ہیں؟ آپ دوسرے کی ضرورت پوری کر رہے ہیں, آپ دوسرے کے کام آ رہے ہیں, لیکن آپ دوسرے کی ضرورت میں کام آ کر خود اپنا کتنا بھلا کر رہے ہیں, خود اپنی دنیا کیسے بنا رہے ہیں, خود اپنی آخرت کیسے بنا رہے ہیں. کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سلسلے میں حدیث میں بڑی عظیم باتیں ارشاد فرمائی ہیں. چنانچہ ایک حدیث میں پیارے نبی فرماتے ہیں کہ جو لوگوں کی ضرورتوں کا لحاظ رکھتا ہے وہ اللہ کی محبت کا سب سے زیادہ حقدار ہوتا ہے. اللہ کی محبت کو حاصل کرنے کا شارٹ کٹ راستہ یہ ہے, آپ اس کے بندوں کے کام آ جائیے, اس کے بندوں کی ضرورتوں کی تکمیل میں کچھ ہاتھ بٹا دیجئے, اس کے بندوں کی مدد کر دیجئے, اللہ رب العالمین کی محبت کے حقدار ہو جاؤ گے. چنانچہ آپ فرماتے ہیں, احب الناس الى اللہ انفعهم للناس, اللہ کے پاس لوگوں میں سب سے محبوب کون ہے, سب سے پیارا کون ہے؟ کہا اللہ کے پاس سب سے محبوب بندہ وہ ہے جو اس کے بندوں کے حق میں زیادہ سے زیادہ نفع بخش ثابت ہوتا ہو. کچھ لوگ ہوتے ہیں اتنے پیارے ہوتے ہیں کہ ہیلپنگ نیچر رکھتے ہیں, کوئی بھی ضرورت مند جب کسی اسے ضرورت پڑتی ہے ان کی یاد آتی ہے, جہاں بھی کسی مدد کی ضرورت ہو وہ فوراً وہاں پہنچتے ہیں. خوش نصیب بندے ہیں یہ, سعادت مند بندے ہیں یہ, جو لوگوں کی ضرورتوں کی تکمیل کے مشن پہ لگے ہوئے ہیں. اللہ کی محبت ان سے بہت قریب ہے اور یہ اللہ تبارک و تعالی کی محبت سے بہت قریب ہیں. اور پیارے نبی فرماتے ہیں, اللہ تبارک و تعالی اس صفت کی وجہ سے ہم پر نعمتوں کی بارش کرتا ہے, اور جو نعمتیں ہمیں ملی ہوئی ہیں اس صفت کی وجہ سے ہماری نعمتوں کی حفاظت ہوتی ہے. آپ دوسرے کے کام آ رہے ہیں, دوسرے کے کام آنے کے سبب اللہ آپ کی نعمتوں کی حفاظت کرے گا, اس لیے کہ آپ اس کے بندوں کے کام آ رہے ہیں. آپ کی تجارت میں نقصان نہیں ہوگا, آپ کا مال برباد نہ ہوگا, آپ کا اثر و رسوخ باقی رہے گا. جو نعمتیں آپ کو ملی ہوئی ہیں اللہ اس لیے باقی رکھے گا کہ آپ ان نعمتوں کو لے کے اس کے بندوں پہ احسان کر رہے ہیں, اس کے بندوں کو نواز رہے ہیں. طبرانی کی حدیث ہے, امام البانی نے اس کو بھی حسن قرار دیا ہے. پیارے نبی فرماتے ہیں, ان للہ اقواما اختصهم لمنافع العباد
اللہ کے کچھ بندے ایسے ہوتے ہیں اللہ نے اپنے بندوں کو فائدہ پہنچانے کے لیے انہیں چن لیا ہوتا ہے، اللہ نے ان کا سلیکشن کر لیا ہوتا ہے، اللہ نے ان کا انتخاب کر لیا ہوتا ہے، کس لیے؟ لمنافع العباد، تاکہ اس بندے کے ذریعے سے وہ اس کے دوسرے بندوں کو فائدہ پہنچائے. کہا ویقرها فیہم ما بذلوها لهم، اور یہ لوگ جن کو اللہ نے نعمتوں سے نوازا ہے جب تک یہ اپنی نعمتیں اللہ کے بندوں پہ خرچ کر رہے ہیں دے رہے ہیں اللہ ان کی نعمتوں کی حفاظت کرتا ہے، اور جب یہ خرچ کرنا بند کر دیں گے اللہ بھی ان پہ اپنے خزانے بند کر دے گا. وحولها الى غیرهم، پھر اس نعمت کو ان بندوں تک منتقل کر دے گا جو اس کے بندوں کا لحاظ رکھتے ہیں. تو پتا چلا ہم دوسروں کے کام آ کر خود اپنے کام آتے ہیں، دوسروں کی مدد کر کے خود اپنی مدد آپ کرتے ہیں. ہمیں ملی ہوئی نعمتوں کی حفاظت اس صفت سے ہوتی ہے. جب ہم صبح کرتے ہیں، پیارے نبی کی حدیث، مشہور حدیث ہے، جب بھی صبح ہوتی ہے ہر صبح ہر مسلمان پر 360 صدقے واجب ہوتے ہیں. یہ جو سر سے پیر تک ہمارا جو جسم ہے اس میں اللہ نے 360 جوڑ رکھے ہیں، اور ان 360 جوڑوں کے بدلے 360 صدقے واجب ہوتے ہیں ہر صبح ہر مسلمان پر. 360 صدقے کیسے ادا کریں؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ 360 صدقے ادا کرنے کی جو سبیلیں اور راہیں بتائیں ان میں سے ایک راستہ یہ بھی، وَيُعِينُ ذَا الْحَاجَةِ الْمَلْهُوفِ وَيُعِينُ ذَا الْحَاجَةِ الْمَلْهُوفِ. دیکھو اللہ کے بندوں میں ڈھونڈو، تلاش کرو، کون ضرورت مند ہے، کون حاجت مند ہے، کون پریشان حال ہے، ڈھونڈ ڈھونڈ کر اس کے پریشان حال بندوں کی مدد کرو، تمہارے یہ 360 صدقے ادا ہو جائیں گے. سے فرمایا کہ اگر صلاۃ الضحیٰ کی دو رکعت پڑھ لے، صلاۃ الاشراق کی دو رکعت پڑھ لے تو 360 صدقے ادا ہو جاتے ہیں. جیسے عبادت سے، نماز سے یہ 360 صدقے ادا ہوتے ہیں، ویسے ہی اللہ کے ضرورت مند بندوں کے کام آنے سے بھی یہ 360 صدقے ادا ہوتے ہیں. اور حضرات، دوسروں کی مدد ہمیں نصرت الہی کا حقدار بناتی ہے. آپ نے کسی یتیم کا ہاتھ بڑھایا، آپ نے کسی بھوکے کو کھلایا، آپ کسی بیوہ کے ہمدرد بن گئے، آپ نے کسی مصیبت زدہ انسان کو مصیبت سے نکالنے میں مدد کر دی. یہ دوسروں کی مدد کر کے آپ اللہ کی مدد کے مستحق ٹھہر گئے. جب آپ نے دوسروں کی مدد کی، اللہ کی نصرت کے دروازے آپ پہ کھل گئے، اللہ کی رحمت کے دروازے آپ پہ کھل گئے. اس لیے کہ اللہ کا قانون کیا ہے جانتے؟ دنیا اور آخرت کے لیے اللہ کا قانون یہ ہے کہ اس زمین پر میرے بندوں کے ساتھ جو جیسا سلوک کرے گا میں اس بندے کے ساتھ ویسا ہی سلوک کرتا ہوں. یہ اللہ کا قانون ہے، جو اس کے بندوں کے ساتھ جیسا سلوک کرے گا اللہ بھی اس بندے کے ساتھ ویسا ہی سلوک کرے گا. جو بندوں کی غلطیوں کو معاف کر کے درگزر کر کے آگے بڑھتا ہے، رب العالمین بھی کل روز قیامت اس بندے کی خطاؤں کو، گناہوں کو معاف کر دے گا. اور جو لوگوں کی بات بات پہ گرفت کرتا ہے، پکڑتا ہے، رب العالمین بھی کل روز قیامت اس کی ایک ایک گناہ کا محاسبہ کرے گا. اس زمین پر اس کے بندوں کے ساتھ جیسا سلوک آپ کرو گے کل روز قیامت آپ کے ساتھ ویسا سلوک ہونے والا ہے. اسی لیے کہا جو اس کے بندوں کے لیے مددگار ہوتا ہے، تعاون کا جذبہ رکھتا ہے، ہمدرد ہوتا ہے، رب العالمین کی مدد اس بندے کے شامل حال ہوتی ہے. چنانچہ پیارے نبی نے فرمایا، مشہور حدیث ہے، من نفس عن مؤمن کربۃ من کرب الدنیا نفس اللہ عنہ کربۃ من کرب یوم القیامہ. جو شخص کسی مومن کی کسی دنیاوی تکلیف کو دور کر دے اس کی زندگی سے، اللہ اس دور کرنے والے بندے کی آخرت کی تکلیفوں میں سے کسی تکلیف کو دور کرے گا. وَمَنْ يَسَّرْ عَلَى مُعْسِرٍ يَسَّرَ اللَّهُ عَلَيْهِ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. اور جو کسی تنگ دست انسان کو مہلت دے، آسانی فراہم کرے، ادائیگی یہ قرض کا معاملہ ہے، مہلت دیتا ہے، ٹائم دیتا ہے، يَسَّرَ اللَّهُ عَلَيْهِ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. اللہ تعالیٰ ایسے بندے کے مشکل وقت میں اس کے لیے آسانیاں لائے گا، آسانیاں فراہم کرے گا. وَمَنْ سَتَرَ مُسْلِمًا سَتَرَهُ
الله في الدنيا والآخرة، اور جو کسی مسلمان کے عیبوں کو چھپائے، کسی مسلمان کے عیبوں پہ پردہ ڈالے، اللہ اس مسلمان اس بندے کے عیبوں پہ پردہ ڈالے گا، اس کے عیبوں کو چھپائے گا. اور اللہ کا قانون یہ ہے، والله في عون العبد والله في عون العبد ما كان العبد في عون اخيه، کہ جب تک بندہ بندے کی مدد میں لگا ہوا ہے، اللہ کی مدد اس بندے کے شامل حال ہوتی ہے. آپ چاہتے ہیں آپ کے مشکل وقت میں اللہ آپ کے کام آئے، اس کے بندوں کے مشکل وقت میں آپ کام آئے. آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی مشکل گھڑی میں آپ کو آسانیاں ملے، اس کے بندوں کی مشکل اوقات میں آپ ان کے لیے آسانیاں فراہم کریں. آپ چاہتے ہیں کہ آپ اللہ کی مدد آپ کے لیے آپ کے شامل حال ہو، اس زمین پر آپ اس کے بندوں کی مدد کریں. وتعاونوا علی البر والتقوى ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، شریعت کا قانون ہے یہ، کہا کہ اچھے کاموں میں، نیکی کے کاموں میں، احسان کے کاموں میں، بھلے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرو، ایک دوسرے کے کام آؤ. ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، ظلم کے کام ہے، غلط کام ہے، گناہ کے کام ہے، معصیت کے کام ہے، اس میں ایک دوسرے کی مدد نہ کرو. باقی زندگی کے جو بھی اچھے کام ہیں اس میں ایک دوسرے کے کام آنے کی کوشش کرو. حضرات، جہاں فضیلتیں ہیں وہیں اگر کسی ضرورت مند کی ضرورت پر کوئی کام نہ آئے، اس کا ہاتھ نہ بٹائے، اس کی مدد نہ کرے، اسے بے یار و مددگار چھوڑ دے، تو وعید بھی سنائی گئی. چنانچہ صحابی رسول عمر بن مرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں میں نے پیارے نبی کو فرماتے ہوئے سنا، جو امام وقت، جو حاکم وقت، جو بادشاہ وقت، جو ذمہ دار ہوتا ہے، حاکم ہوتا ہے، حکمران ہوتا ہے، ضرورت مندوں کے لیے 24 گھنٹے اس کا دروازہ کھلا رہنا چاہیے. کہا جو حاکم، جو بادشاہ، جو حکمران اپنی ضرورت مند رعایا پر اپنے دروازے بند کرتا ہے، ضرورت مندوں کے درمیان وہ اس کی پولیس حائل ہو جاتی ہے، اس کا دربار حائل ہو جاتا ہے، ضرورت مند اس تک پہنچ ہی نہیں پا رہا ہے، ضرورت مند کی آواز اس تک نہیں پہنچ پا رہی ہے، ضرورت مند کی پکار اس تک نہیں پہنچ پا رہی ہے، ایسے حاکم پر اللہ بھی اپنے دروازے بند کر دے گا، ایسے حکمران پر اللہ بھی اپنی دروازے بند کر دے گا. ایسے حکمران کے ساتھ نہ اللہ کی مدد ہوگی، نہ اللہ کی نصرت ہوگی، نہ اللہ کی تائید ہوگی. یہ حدیث حاکم کے لفظ سے آئی ہے ضرور، مگر یاد رکھو یہ بات اور یہ وعید صرف حاکم کے لیے نہیں، معاشرے کا ہر صاحب اختیار، معاشرے کا ہر صاحب اقتدار، معاشرے کا ہر منصب دار، آپ کے ماتحت کوئی بھی ہے، آپ کسی عہدے پر ہیں، کسی منصب پر ہیں، کسی کمپنی میں ہیں، ضروری ہے ضرورت مندوں کے لیے آپ کا دروازہ 24 گھنٹے کھلا رہے. جب آپ نے ضرورت مند بندوں پر دروازہ بند کیا، ضرورت مندوں کو اپنے تک آنے سے روکا، آپ نے اپنے اوپر نصرت الہی کے دروازے بند کر لیے، مدد الہی کے دروازے آپ نے اپنے اوپر بند کر لیے. امیر معاویہ رضی اللہ عنہ نے یہ حدیث سنی تو فوراً ایک آدمی کا تقرر کر ڈالا، اس کا ذمہ ہی، اس کی ذمہ داری ہی یہی کہ جو بھی ضرورت مند آتے ہیں ان کی ضرورت کو سننا اور مجھ تک پہنچانا. امیر معاویہ رضی اللہ عنہ نے اپنے زمانے خلافت میں اس حدیث کو سننے کے بعد اس کا اتنا اثر لیا، باقاعدہ ایک نیا عہدہ سمجھی ہے کہ انہوں نے ایجاد کیا، اور ایک ضرورت مندوں کی شکایت سننے کے لیے ایک آدمی کو مقرر کر ڈالا. حضرات، یہ جیسا کہ ہم نے خطبے کے آغاز میں کہا، یہ اخلاق نبوت میں سے ہے، یہ نبی انبیاء کا کیریکٹر ہے، یہ انبیاء کے اخلاق ہیں، انبیاء کے کردار ہیں. خود غرض انسان یہ اچھا مسلمان نہیں ہو سکتا، خود غرض انسان اچھا مومن نہیں ہو سکتا. جو پریکٹیکل مومن ہوتا ہے، مثالی مسلمان ہوتا ہے، وہ اپنی ضرورتوں کے ساتھ ساتھ ارد گرد رہنے والوں کی ضرورتوں کا بھی خیال رکھتا ہے، اور جتنا اللہ نے اسے، جتنا اس کے بس میں ہے، مدد کرتا ہے، کوشش کرتا ہے کہ کسی طرح ان کی ضرورتیں پوری ہو جائے. اور یہ اخلاق ہے نبوت میں سے ہے. غور کیجئے، سورہ قصص پڑھیے، موسیٰ علیہ السلام پریشان حال مصر سے نکلے، فرعون کی پولیس پیچھا کر رہی تھی، ڈھونڈ رہی تھی، کسی طرح ہم نکل گئے، مدین پہنچے، اجنبی مقام پر، اجنبی مسافر ہیں، کوئی جاننے والا نہیں،
کوئی پہچاننے والا نہیں، کوئی شناسا نہیں، خود بے یار و مددگار ہے، کوئی گھر نہیں وہاں، کوئی یار نہیں وہاں، کوئی رشتہ دار نہیں وہاں، کوئی کھلانے والا نہیں یہاں، خود بے یار و مددگار ہے، اجنبی شہر میں اجنبی مسافر ہے موسیٰ علیہ السلام۔ لیکن قرآن کیا کہتا ہے؟ جیسے ہی مدین میں داخل ہوئے، صبح کا وقت تھا یا شام کا وقت تھا، جب لوگ پنگھٹ پہ اپنے جانوروں کو پانی پلا رہے تھے، کہا وَوَجَدَ مِن دُونِهِمُ امْرَأَتَيْنِ تَذُودَانِ، دیکھا کہ پنگھٹ پہ چرواہے آ رہے ہیں اپنے جانوروں کو پانی پلا کے جا رہے ہیں، دیکھا دو لڑکیاں ہیں، آئی بہت پہلے ہیں لیکن اپنی بکریوں کو لیے ہوئے پکڑے ہوئے کنارے کھڑی ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام دیکھ رہے ہیں، بعد میں آنے والے سب اپنے جانوروں کو پانی پلا کے لے جا رہے ہیں، اور یہ دو نوجوان باحیا لڑکیاں ہیں، آئی پہلے ہیں، حق تو یہ ہے کہ وہ وقت پہ آپ پہلے پلائیں، لیکن حیا مانے ہیں، مردوں سے مزاحمت نہیں کر سکتی۔ موسیٰ علیہ السلام نے دو مجبور عورتوں کی مجبوری دیکھی، سیدھے آگے بڑھے، کچھ نہیں کہا لاؤ بکریاں اپنی، ان کی بکریاں لی، آگے بڑھے، بکریوں کو پانی پلایا، پھر ان دو بچیوں کے حوالے کا لے جاؤ۔ اللہ اکبر، دیکھ رہے آپ، یہ انبیاء کے اخلاق ہیں، یہ انبیاء کے کردار ہیں۔ ارے مجھے اس فقیر سے کیا لینا دینا ہے، مجھے اس بھکاری سے کیا لینا دینا ہے، مجھے اس بیوہ سے کیا لینا دینا ہے، مجھے اس بیمار سے کیا لینا دینا ہے، میری تو کوئی رشتہ داری نہیں۔ تم اچھے مسلمان نہیں، میں اچھا مومن نہیں، اگر کسی ضرورت مند کو دیکھ کر میری زبان سے ایسے جملے نکلتے ہیں تو۔ اور اللہ کی مدد بھی آئی، مجبور کی مدد کی، اور بعد میں موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، اے اللہ آج جو بھی بھلائی تو میری جانب نازل کرے میں اس کا محتاج ہوں۔ پورا واقعہ سورہ قصص میں۔ پیارے نبی کی زندگی پڑھو، پیارے نبی کی حیات طیبہ پڑھو، پیارے نبی کی جو عظیم سنتیں جو پوری زندگی میں آپ کے زندگی کے شب و روز میں نظر آتی ہیں، ان میں سے ایک عظیم صفت ہے یہ، مجبوروں کے کام آنا۔ اللہ اکبر، کوئی دربار نہ تھا آپ کا، کوئی دربان نہ تھا آپ کا، کوئی رکاوٹ نہ تھی، کوئی بھی ضرورت مند جب چاہے دن رات کے 24 گھنٹوں میں آپ تک جا سکتا تھا اور آپ تک پہنچ سکتا تھا۔ بخاری شریف کی حدیث ہے، حضرت انس فرماتے ہیں، کانت الامت من اماء اہل المدینہ لتأخذ بید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فتنطلق به حیث شاءت۔ بخاری کے الفاظ ہیں، کہا پیارے نبی مدینہ کی کسی گلی سے گزر رہے ہوتے، کوئی لونڈی آتی، غلام اور لونڈی، غلامی کا زمانہ تھا، لونڈی آتی جسے تکلیف پہنچی ہوتی، جسے آپ سے کوئی شکایت کرنی ہوتی اپنے آقا کی، اپنے مالک کی، سیدھے وہ آپ کا آستین پکڑتی، کہتی ادھر آئیے اور قربان جائیے اس اخلاق پر۔ وہ لونڈی آستین کھینچ کے جدھر آپ کو بلا لے جاتی، آپ بھی اس کے ساتھ ہو لیتے، آپ بھی اس کے ساتھ ہو لیتے۔ اور مسند احمد میں یہ الفاظ ہیں کہ یہ جو لونڈی آئی تھی وہ تھوڑا دماغ اس کا ٹھکانے پہ نہیں تھا، ذہنی توازن صحیح نہیں تھا، ذرا دیوانی قسم کی، پاگل قسم کی تھی۔ اللہ اکبر، ایسے مجبوروں کے لیے ہمارے پیارے نبی رکتے ہیں، ان کی فریاد سنتے ہیں، ان کی ضرورتیں پوری کرتے ہیں۔ کہاں ہیں ہم ان اخلاق سے؟ صلوات اللہ وسلم علیہ۔ حد تو یہ ہے، یہ جو دوسروں کے کام آنے کا جذبہ ہے نا، دوسروں کی سننا، ایک چیز ہوتی ہے کہ ٹھیک ہے کام آنا بعد، ارے پہلے سنو تو صحیح۔ آپ اگر اہمیت دے کے سن لوگے نا، اس کا آدھا درد کم ہو جائے گا۔ اہمیت دے کے سنو، تمہارے اندر طاقت ہو کہ نہ ہو اس کی ضرورت پوری کرنے کی، سن تو سکتے ہو۔ سننے میں کون سی چیز مانے ہیں؟ پیارے نبی نے سنا، اور کب سنا جانتے؟ اقامت کہہ دی گئی، اقامت کہہ دی گئی، سارے صحابہ مسجد نبوی میں سب بندی کر کے کھڑے ہو گئے، سب بندی ہو گئی، پیارے نبی آگے بڑھ رہے تھے مصلی کی طرف، ایک انسان، ضرورت مند انسان آپ کو روک لیا درمیان مسجد میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو کے اس کی بات سن رہے ہیں، ساری جماعت کھڑے ہوئے انتظار کر رہی ہے۔ اور اگر ایک روایت کی الفاظ کا سہارا لے، اتنی دیر کھڑے رہنا پڑا صحابہ کو، اور پیارے نبی اتنی دیر اس کی گفتگو سنتے رہے اہمیت سے، کہ کھڑے کھڑے بات صحابہ کو اونگ آ گئی۔ کہاں ہے یہ اخلاق ہماری زندگی میں؟ خود غرض بن کے مت جیو، خود غرضی اچھی صفت نہیں ہے، خود غرضی اچھی علامت نہیں ہے۔
اللہ کے بندے اللہ کے بندوں کے کام آیا کرتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا, جب ضرورت مند آپ کے پاس آتا ہے نا, تو بسا اوقات آپ کے پاس اس کی ضرورت پوری کرنے کی سکت نہیں ہوتی, طاقت نہیں ہوتی. آپ چاہتے ہیں کہ وہ کس کی ضرورت پوری کرے, مگر سکت نہیں ہوتی, چاہ کر بھی طاقت نہیں ہوتی. پیارے نبی کہتے ہیں کہ اگر ضرورت پوری نہیں کر سکتے ہو, کم از کم اتنا تو کرو اس بندے کے حق میں کسی کے پاس سفارش تو کر دو. تمہاری بات چل سکتی ہے, ٹھیک ہے, تم اس کی ضرورت پوری نہیں کر سکتے, مگر اللہ نے تمہیں اثر و رسوخ عطا کیا ہے, تمہاری بات چل سکتی ہے, تمہاری بات سنی جاتی ہے. تو جب کوئی ضرورت مند آتا ہے, اس کے حق میں سفارش کے دو بول بول دو. من یشفع شفاعۃ حسنۃ یکن لہ نصیب منہا, جو اچھی سفارش کرتا ہے اس کے اجر و ثواب میں باقاعدہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو شریک کرے گا. من یشفع شفاعۃ حسنۃ یکن لہ نصیب منہا. صحابہ فرماتے ہیں جب پیارے نبی کی خدمت میں کوئی بھی سائل آتا, مانگنے والا آتا, ضرورت مند آتا, تو پیارے نبی صحابہ سے کہتے اشفعوا تؤجروا, کہا کہ دیکھو جب بھی کوئی ضرورت مند میرے پاس آتا ہے, تم اگر سفارش کر سکتے ہو تو کرو, سفارش کرنے پر اللہ کے پاس اجر و ثواب سے نوازے جاؤ گے. کوئی بیچارہ بغیر کام کے ہے, آپ کسی کمپنی والے کو جانتے ہیں, اونر سے اچھے تعلقات ہیں, کیا ہی اچھا ہوگا آپ اس بیچارے انسان کے حق میں, غریب انسان کے حق میں اس اونر سے جا کے دو بول بول دیں کہ بیچارہ کثیر العیال ہے, غریب ہے, پانچ بچیاں ہیں, اتنی اولاد ہے, ہاں ذرا کام دے دیجئے نا. آپ کے دو بول, سفارش کے دو جملے, اگر اسے کام مل گیا, کتنی بڑی نیکی, کتنا بڑا ذخیرہ آخرت آپ نے تیار کیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ عظیم اخلاق تھے, یہ عظیم صفت تھی. پیارے نبی خود سفارش کرتے تھے. حضرت بریرہ جب غلامی سے آزاد ہو گئیں اور اپنے شوہر مغیث سے جدا ہونا چاہ رہی تھیں, الگ ہونا چاہ رہی تھیں, ان کے شوہر مغیث ہیں کہ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں تھے, مدینے کی گلیوں میں روتے ہوئے بریرہ کے پیچھے پیچھے جا رہے تھے, بریرہ میرے ساتھ رہ جاؤ, مان جاؤ, مان جاؤ, اور بریرہ ہیں کہ تیار نہ تھیں. حضرت مغیث کی یہ حالت زار دیکھ کر پیارے نبی نے سفارش کی, بریرہ سے کہا بریرہ رہ جاؤ نا مغیث کے ساتھ, مان جاؤ مغیث. میاں بیوی تھے, دونوں غلام تھے, بیوی آزاد ہو گئی, مسئلہ یہ شوہر ابھی غلامی میں ہے, بیوی کو آزادی مل گئی تو بیوی کو اجازت ہوتی ہے وہ نکاح فس کر کے ختم کر کے شوہر سے جدائی اختیار کر سکتی ہے, اس لیے کہ وہ آزاد ہو گئی اور شوہر ابھی غلام ہے, تو شوہر کی غلامی اس رشتے ازدواجیت میں ایک رکاوٹ ہے, اس لیے بیوی کو اجازت ہے. حضرت بریرہ نے وہ اجازت اپنائی. حضرت مغیث کی حالت زار دیکھ کر, ان کے رونے کو دیکھ کر پیارے نبی کو بھی رحم آیا, بریرہ کو بلایا, بلا کے کہا بریرہ مان جاؤ نا, مغیث کے ساتھ رہ جاؤ نا. حضرت بریرہ نے کہا اللہ کے نبی آپ کا حکم ہے یا مشورہ ہے؟ دیکھیے بریرہ لونڈی تھی لیکن کتنی سمجھدار تھی. حکم ہے یا مشورہ ہے؟ حکم ہے تو سر آنکھوں پر. پیارے نبی نے کہا نہیں بریرہ, میں سفارش کر رہا ہوں, بس سفارش کر رہا ہوں, ڈیسیشن تمہیں لینا ہے. تو بریرہ نے کہا اللہ کے نبی اگر حکم نہیں صرف مشورہ ہے تو مجھے نہیں رہنا ہے مغیث کے ساتھ. جدا ہو گئی مغیث سے رضی اللہ عنہما وارضاہما. حضرات یا تو ضرورت مندوں کے کام آؤ, یا ضرورت مندوں کی سفارش کرو, یہ اخلاق نبوت میں سے ہے, یہ عظیم صفت ہے جو ہماری زندگی میں ہونی چاہیے. دعا ہے رب العزت سے اللہ تعالیٰ مجھ کہنے والے کو بھی اور آپ سننے والوں کو بھی زندگی میں خود غرضی سے بچائے, خود غرض بننے سے بچائے. اللہ ہم سب کو, آپ سب کو اس کے بندوں کے حق میں زیادہ سے زیادہ نفع بخش بنائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم ما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم.